बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। आज मैं आपके पास मैदे के बारे में, नाफ के बारे में, इसकी अलामात और इसका इलाज लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मैं उम्मीद रखता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आप को नाफ की प्रॉब्लम है या फिर मैदे के अंदर किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ है तो फिर इस वीडियो पर अमल ज़रूर कीजिएगा। इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा अफाका होगा। आजकल नौजवान में अक्सरियत जो है मैदा बहुत ख़राब होता है। वजह उसकी ये है कि वो बाज़ारी खुराकें खाते हैं, जिसमें बर्गर, शवारमे, सलैंटियाँ, पापड़ियाँ, इस तरह की अशिया खाने से, मिर्च का इस्तेमाल करने से, ख़ास करके कच्ची मिर्च का, जिसकी वजह से मैदे के अंदर गलीज़ रतूबतें जो हैं उससे मैदा भर जाता है। रिया से यानी हवा से उनका मैदा जो है, पेट जो है भरा रहता है। या फिर जो भी वो खुराक खाते हैं उनकी वजह से, जैसे ही वो कोई खुराक खाते हैं तो वो ताफ़न ज़्यादा हो जाती है और दवा भी तब तक असर नहीं करती जब तक ताफ़न दूर ना किया जाए। डॉक्टरी इलाज तो कासर है। इससे सिर्फ़ और सिर्फ तिब में इसका मुकम्मल इलाज है, सिर्फ जड़ी बूटियों में इसका इलाज है। एलोपैथिक में आप जिस डॉक्टर के पास भी जाएंगे वो आपको अद्वियात तो देंगे, लेकिन वो 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए बस उनको आराम आएगा, तो फिर वही मर्ज़, वही तकलीफ़ शुरू हो जाती है। आज की वीडियो मैंने आपके लिए इसलिए लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज हमारे पास एक बुज़ुर्ग थे जिनकी उम्र तकरीबन 80 साल के करीब थी। कुछ दिन पहले उनको सीढ़ियाँ चढ़ते हुए वो गिर गए, उनको चोट लग गई। अच्छे भले थे। आज से कुछ दिन पहले, 10 दिन पहले वो मुझे भी मिले, तो मैंने उनको देखा। वो अच्छे भले थे, बिल्कुल उनको कोई मसला नहीं था। तो उनके बेटों से बात हुई तो उन्होंने बताया कि हमारे वालिद साहब जो थे वो सीढ़ियाँ पर चढ़ रहे थे, अचानक उनका पाँव जो है फिसल गया, वो गिर गया। उनको गोडे पर, घुटने पर चोट लग गई। तो वो थोड़ी बहुत उन्होंने 1-2 इंजेक्शन लगवाया। इसके बाद वो गोलियां खानियाँ, डॉक्टर ने गोलियां दे दी कि ये गोलियां खाएं। तो अभी 2 दिन हुए थे कि उन्होंने छत के ऊपर बकरे रखे हुए थे, तो एक बकरे ने उस बाबा जी को ज़ोरदार टक्कर मार दी। बाबा जी फिर गिर गए। वो जहाँ पर पहले घुटने पर चोट लगी हुई थी वो दोबारा फिर चोट लग गई, पहले से भी शदीद, क्योंकि पहले कुछ आराम आ रहा था, लेकिन अब जो चोट लगी उसकी वजह से उनका घुटना जो था वो सूज गया। फौरी
बाबा जी को वो हॉस्पिटल लेकर चले गए। उन्होंने इंजेक्शन लगाए, दवाइयाँ खिलाई, पता नहीं क्या क्या लड्डू बड़न उनको खिलाया। तो 24 घंटे के बाद बाबा जी की हालत जो है ख़राब हो गई। उन्होंने टेस्ट कर किए, उन्होंने बाद में डॉक्टरों ने कह दिया कि इसके गुर्दे जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं। मेरा मकसद आपको ये बताने का है कि देखें, एक दिन से लेकर 3 दिन में बाबा जी को उन्होंने इतनी हाई स्टीराइड इन डॉक्टरों ने दी, गोलियां खिलाईं या क्या खिलाया। पहले वो अच्छे भले थे, सुबह खाओ गोलियां खिला रहे हैं, दोपहर को खिला रहे हैं, शाम को खिला रहे हैं, रात को खिला रहे हैं, 8-8 10-10 गोलियां पेन के लिए, दर्द के लिए। लेकिन उसका नुकसान कितना हुआ। तो बाबा जी के गुर्दे जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो गए। यहाँ तक कि 2 दिन बाद वो बाबा जी इस दुनिया से चले गए। यह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मोहतरम मेरे भाइयों, असल बात मैं आपसे ये करना चाहता हूँ कि मैदे का इलाज डॉक्टरों के पास बिल्कुल नहीं है। अगर है भी, वो इलाज करते हैं, आर्जी तौर पर आराम तो आता है, लेकिन नुकसान कितना हो जाता है। फिर वो कहते हैं कि आपने किसी हकीम से दवा तो नहीं खाई, आपने किसी हकीम के पास नहीं जाना। आप कोई ऐसा मरीज़ देख लें जो 10 दिन हॉस्पिटल में दाखिल हुआ हो और वो जब घर में आता है तो उसका खून, उसका चेहरा ऐसे पीला जर्द पड़ा हुआ होता है। गोलियां खिला खिला कर उसकी सत्यानाश कर देते हैं, जिसकी वजह से वो गोलियां क्या, सब स्टीराइड है। ऐसी चीज़ों से बचना चाहिए। साथ फ्रूट का भी इस्तेमाल करना चाहिए, खुराक का इस्तेमाल करना चाहिए। तो मैं असल जो आज आपके पास लेकर हाज़िर हुआ हूँ, जो इलाज वो नाक के लिए है। आज मेरे पास एक मरीज़ आया तो उसने कहा कि मैं हॉस्पिटल गया, इत्तेफाक हॉस्पिटल इधर मॉडल टाउन में हमारे पास ही है। तो उन्होंने कहा कि तुझे नाफ नहीं है। मेरे पास आया तो मैंने उसको नाफ का बोल दिया। वो शशोपंज में पड़ गया, उधर से इंजेक्शन वगैरह लगवाए तो आ गया। एक दिन ठीक रहा, फिर मेरे पास आ गया। आज फिर आया तो कहने लगा कि मुझे तो आराम नहीं आ रहा। मैंने उसको इधर लेटा कर उसको चेक किया, उसकी नाफ निकाली। मैंने उसको 5 मिनट में उसकी नाफ निकाल कर उसको कहा चलो फिरो, चेक करो, अपने आप को रिलैक्स देखो। तो वो अपने आप को बिल्कुल फिट देखने लग गया। मेरा मतलब ये है कि हर चीज़ का इलाज अगर हकीमों के पास नहीं है तो डॉक्टरों के पास भी नहीं है। तो अब चलते हैं नाफ के बारे में। नाफ की अलामात जो हैं, नाफ कैसे होती है, किस तरह होती है, इसकी अलामात क्या हैं। हो सकता है कि कभी आपने किसी को ये कहते हुए सुना हो मेरी नाफ उतर गई है, या अपनी जगह से नाफ हट गई है। मगर क्या ये वाक़या ऐसे होता है या ऐसे ड्रामाबाजी है? एलोपैथी में नाव के बारे में, नाव को अपनी जगह से हट जाने को, इसके बारे में कोई चीज़ नहीं है, इसका कोई ज़िक्र नहीं है। ताहम ये भी दुरुस्त है कि मसला लाग हो सकता है, नाव हो सकती है, और इसकी वजह आम तौर पर खाली पेट भारी वज़न उठाना है, मामूल से हटकर सख्त मेहनत करने का है। जैसे एक बाबा जी मेरे पास आए, वो कहते हैं कि आज मैंने
اتنا کام کیا ہے، اتنا کام کیا ہے، میرے جسم کے ایک ایک اعضاء جو ہیں وہ درد کر رہا ہے۔ میں نے کہا بابا جی پہلے بھی کرتے تھے؟ کہتے نہیں، آج ہی تھا، میں نے گھر میں اسٹور تھا، وہاں سے سامان نکالا، باہر رکھا، اس کو صفائی کی، تو پھر آج مجھے بہت تکلیف ہے، پیٹ میں بھی بہت تکلیف ہو رہی ہے۔ میں نے اس کی بھی ناف نکالی۔ تو محترم میرے بھائیوں، ناف جو ہے یہ عام مسئلہ نہیں ہے، یہ ناف پڑ سکتی ہے۔ کبھی کبھی کھانا نہ کھانا، خالی پیٹ اگر آپ سیڑھیاں چڑھتے ہیں بھاگ کر، پھر بھی ناف پڑ سکتی ہے، اترتے ہوئے بھی پڑ سکتی ہے۔ اس کی علامات جو ہیں، پیٹ میں درد ہوتی ہے، ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے قبض ہے، لیکن قبض ہوتی نہیں ہے، بار بار ہر آدھے گھنٹے بعد حاجت ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کئی ایسے دوست دیکھیں گے، ان کو پیچس لگ جاتے ہیں، موشن ہو جاتے ہیں، بار بار موشن آتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اس کے بہت زیادہ نشانیاں ہیں۔ کئی ایسے افراد ہیں ان کی پنڈلیاں میں درد ہوتی ہے۔ تو اگر آپ میں سے کسی کو بھی ناف پڑی ہے تو وہ کیا کرے؟ صبح خالی پیٹ ناشتے سے پہلے سیدھا کھڑا ہو کر، اب جیسے رکوع کرتے ہیں نماز میں، ایسے ہو جانا ہے اور اپنے پاؤں کے انگوٹھوں کو پکڑنا ہے۔ اگر آپ کی ناف کی جگہ پر وائبریشن ہو، جیسے موبائل کی وائبریشن ہوتی ہے، تو سمجھ لیں کہ آپ کی ناف ٹھیک ہے۔ اگر اس کے جگہ پر ہٹ کر ہے، آپ کو ٹانگ میں کھینچ سی نظر آئے، یا پھر ایسے ٹانگ کے اندر کوئی دباؤ سا محسوس ہو، تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کو ناف پڑی ہوئی ہے۔ اکثر دوست ان کو ناف پڑ جاتی ہے تو ان کو بڑی بے چینی سی لگی رہتی ہے۔ ایک دوست میرے پاس آیا، کہتا ہے کہ حکیم صاحب، میں جب رات کو سوتا ہوں یا دن کو بھی سوتا ہوں تو اپنے پیٹ کے ساتھ تکیے کو رکھ کر، تکیے کے اوپر اپنا پیٹ جو ہے رکھ کر اس کو دبا کر سوتا ہوں۔ اگر میں ایسے نہ سوؤں تو مجھے سکون نہیں آتا، مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ میں نے اس کو بھی چیک کیا، اس کو بھی ناف پڑی ہوئی تھی، پھر اس کی بھی ناف نکالی۔ تو میرے بھائیوں، اس کا اگر آپ کو عارضی طور پر ابھی ناف پڑی ہے تو پھر تو ایسے آسانی سے نکل جاتی ہے۔ اگر آپ کو ناف پڑی ہوئی کو 1 مہینہ گزر گیا ہے، 6 مہینے گزر گئے ہیں، 1 سال گزر گیا ہے، کئی ایسے مریض دیکھے ہیں 5 سال گزر جاتے ہیں۔ میرے پاس کئی ایسے مریض بھی ہیں جن کو 20 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے، ان کو ناف پڑی ہوئی ہے۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو ناف پڑی ہوئی ہے، دائمی ناف ہے، پرانی سے پرانی ناف پڑ چکی ہے، تو ابھی سے رابطہ کیجئے گا۔ ہمارا دواخانہ ہے کیو بلاک، ماڈل ٹاؤن، لاہور میں۔ اگر آپ ہمارے دواخانہ پر تشریف لا سکتے ہیں، چاہے خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں، میری آپ سے ریکویسٹ ہے، اتنی آسانی سے آپ کی ناف نکلے گی کہ آپ دنگ رہ جائیں گے۔ لیکن اس کا جو مکمل علاج ہے 3 مہینے کا ہے۔ آپ نے اس کا ناف کا 3 مہینے دوا متواتر کھانا ہے، خشک جتنی بھی چیزیں ہیں ان سے پرہیز کرنا ہے، لال مرچ کا آپ نے پرہیز کرنا ہے، چاولوں اور اس کے علاوہ نان وغیرہ جو ہوتے ہیں، اس طرح کی چیزوں سے بھی پرہیز کرنا ہے۔ تو محترم میرے بھائیوں، اس کے علاوہ ایک اور میں آپ کو نسخہ بھی دینا چاہتا ہوں، وہ آپ نوٹ کر لیں۔ اگر آپ کو نئی ناف پڑی ہوئی ہے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ سپریم کی یا لپٹن کی کوئی بھی پتی لے لیں، صحیح والی ڈبے سے نکالنی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ پرانی جو چائے سے نکلتی ہے، چائے پکا کر
وہ والی نہیں، تازہ فریش آپ نے ڈبہ کو کھولنا ہے تو اس سے پتی نکالنی ہے۔ میرا مطلب یہی ہے کہ زیادہ پرانی نہ ہو۔ 1 چمچ لینا ہے، اس کو کسی برتن میں ڈال کر، پیالے میں ڈال کر چمچ کے ساتھ اس کو پیسنا ہے، اچھی طرح پاؤڈر کرنا ہے اس کو۔ پھر 1 گلاس نیم گرم پانی لینا ہے آپ نے، اس کے اندر اس کو ڈال دینا ہے۔ چائے کی پتی کو اس کے اندر ڈال دینا ہے، یا پھر اس طرح نہیں کرنا چاہتے تو آپ چائے کی پتی کو 1 ٹی سپون کھا کر اوپر سے وہ پانی پی لینا ہے، جس سے اگر آپ کو جتنی بھی پیٹ میں درد ہے انشاءاللہ فوری ختم ہو جائے گی۔ تو کئی ایسے افراد ہیں ان کو پتی کے استعمال سے ناف بھی نکل جاتی ہے۔ تو اگر آپ کے پاس کوئی ناف نکالنے والا، کوئی جاننے والا ناف کے بارے میں نہیں ہے تو ابھی سے رابطہ کیجیے گا۔ ہمارا موبائل نمبر، واٹس ایپ نمبر ہے، ویڈیو کال پر آئیں، ہم آپ کو بتائیں گے۔ آپ دنیا میں کہیں بھی ہیں انشاءاللہ آپ کی وہاں سے ہم بتائیں گے، آپ نے بس اسی طرح کرنا، آپ کی ناف نکل جائے گی۔ تو محترم میرے بھائیوں، میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر کوئی دوست ناف کا علاج کروانا چاہتا ہے، چاہے اس کو 5 سال سے ہے، 10 سال سے ہے، 12 سال سے ہے، 15 سال سے ہے، یا 20 سال سے اس کو ناف پڑی ہوئی ہے، میری ان سے گزارش ہے کہ ایک بار ضرور رابطہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ کی جو مایوسیاں ہیں وہ خوشیوں میں بدل جائیں گی۔ آپ کی جو صحت ناف کی وجہ سے چڑچڑاپن آپ کے اندر آ چکا ہے، آپ بس بیٹھے ہی رہتے ہیں، آپ کے اندر کام کرنے کی ہمت نہیں ہے ناف کی وجہ سے، وہ آپ کے اندر آئے گی۔ آپ کو اتنا 3 مہینے صرف آپ علاج کروا لیں، 3 مہینے آپ کے چہرے پر خوشیاں نظر آئیں گی، آپ کا چہرہ دمک اٹھے گا، آپ کی صحت دیکھنے والا رشک کرے گا انشاءاللہ۔ تو میرے بھائیوں، اگر آپ کو یا آپ کا کوئی جاننے والا، کوئی دوست ایسا مریض ہے جو بے اولاد ہے، جس کے ہاں اولاد نہیں ہے، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ ایک بار ضرور ہمیں ملیے گا اپنی تمام رپورٹوں کے ساتھ۔ آپ کے گھر کے اندر خوشیاں ہی خوشیاں آ جائیں گی انشاءاللہ۔ میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، فارورڈ کریں، دوستوں کو بتائیں، تاکہ جن دوستوں کو ناف پڑی ہوئی ہے، عارضی ناف پڑی ہوئی ہے، تو ابھی تھوڑے دن ہوئے ہیں تو وہ پتی کا استعمال کر لیں۔ اگر ان کو دائمی ناف ہے تو پھر ضرور ہمارے دواخانہ پر تشریف لائیں، یا پھر موبائل نمبر پر، واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں۔ انشاءاللہ آپ کی 3 مہینے سے پہلے آپ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اب میں دوبارہ حاضر ہوں گا ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جو آپ کو بہت اور یقیناً پسند آئے گی۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔